أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم معزز ناظرین السلام علیکم رزق میں برکت کے لیے ایک خاص عمل کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں معزز ناظرین آج کل مہنگائی حد سے زیادہ بڑھ چکی ہے اخراجات پورے ہی نہیں ہوتے رزق میں اتنی بے برکتی ہے کہ چاہے کسی کی آمدن جتنی بھی زیادہ ہے وہ پھر بھی رو رہا ہے کہ میرے اخراجات پورے نہیں ہوتے مزد ناظرین یہ صرف رزق میں بے برکتی کی وجہ ہے آج جو عمل ہم آپ کی خدمت میں لائے ہیں آپ نے صرف ایک سفید کاغذ لینا ہے جس پر یہ وظیفہ کرنا ہے پھر اس کاغذ پر اگر آپ 10 کروڑ بھی لکھ دیں گے تو ضرور ملے گا آپ نے صرف صدقہ دل سے یہ وظیفہ کرنا ہے اور یقین کامل کے ساتھ کرنا ہے وہاں وہاں سے دولت آئے گی کہ آپ کو گمان بھی نہیں ہوگا آپ کو خود یقین نہیں آئے گا کہ یہ کیسے ممکن ہوا لیکن مزے ناظرین یہ ممکن ہوا ہے ہزاروں لوگوں نے یہ عمل آزمایا ہے آپ بھی ایک دفعہ ہمارے کہنے پر یہ وظیفہ کریں پھر ساری زندگی ہم کو دعائیں دیں گے مزے ناظرین وظیفے کا طریقہ سمجھنے کے لیے ویڈیو کو مکمل دیکھیں اگر کاٹ کاٹ کر یا سکپ کر کے دیکھیں گے تو آپ مکمل طریقہ نہیں سمجھ پائیں گے اور پھر عمل کا کوئی فائدہ بھی نہیں ہوگا اس لیے ویڈیو کو مکمل دیکھیں اور ہمارے اس چینل کو سبسکرائب بھی لازمی کر دیں اور گھنٹی کے نشان کو پریس کر دیں تاکہ ہماری آنے والی ہر نئی اسلامک ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت مل سکے مزے ناظرین وظیفے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ نے ایک سفید کاغذ لینا ہے اگر سفید نہ ملے تو لکیردار پر بھی لکھ سکتے ہیں اس کاغذ پر آپ کو جتنی رقم کی ضرورت ہو وہ لکھ دیں مزے ناظرین رقم لکھنے کے بعد آپ نے اس کاغذ پر 5 بار پوری بسم اللہ یعنی بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ 5 مرتبہ پڑھنی ہے پھر آپ نے 5 بار استغفر اللہ پڑھنا ہے پھر آپ نے 5 مرتبہ سورہ الکوثر پڑھنی ہے سورہ الکوثر یہ ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم انا آتیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر تو اس طرح آپ نے 5 مرتبہ سورہ الکوثر پڑھنی ہے اور پھر اس کاغذ پر پھونک مارنی ہے مزے ناظرین آپ نے یہ عمل 7 دن مسلسل کرنا ہے اس عمل کے ساتھ آپ نے نماز پنجگانہ لازمی ادا کرنی ہے انشاءاللہ تعالی مزے ناظرین پہلے ہی دن سے حالات بدلنا شروع ہو جائیں گے اور ابھی 7 دن مکمل نہیں ہوئے ہوں گے کہ آپ نے جو رقم کاغذ پر لکھی تھی وہ غیب سے آپ کو مل جائے گی اور وہاں سے ملے گی جہاں سے آپ کو گمان بھی نہیں تھا مزے ناظرین یہ قرآنی عمل ہے آپ نے ایک دفعہ ہمارے کہنے پر اسے ضرور آزمانا ہے مزے ناظرین ہر جمعہ کو ہمارے ہاں درود پاک کی محفل ہوتی ہے اگر آپ کا کوئی بھی مسئلہ ہو تو کمنٹ میں اپنا نام لکھیں انشاءاللہ تعالی ہم آپ کے لیے خصوصی دعا کروائیں گے جس سے آپ کا وہ مسئلہ حل ہو جائے گا اس وظیفے کی اجازت کے لیے نیچے کمنٹ ضرور کریں آخر میں ہماری دعا ہے کہ اللہ پاک آپ سب کو ہمیشہ خوش رکھے آپ کو بہت زیادہ رزق دے اور آپ کو کسی کا بھی محتاج نہ کرے والسلام اللہ حافظ